جناب مفتی عبد الحمید چشتی صاحب خوبصورت بیان آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے تھے دوران حاضری ملک پاکستان کا عظیم نام خوبصورت لب و لہجے کے مالک مرحبا مصطفیٰ سیزن 11 اے آر وائی کیو ٹی وی جناب قاری جعفر حسین قصوری صاحب آپ سٹیج کی زینت ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد چند ہی لمحات میں مائک آپ کے حوالے کر دوں گا جو آپ کھڑے ہیں برائے مہربانی تشریف رکھیں جو جانا چاہتے ہیں انہیں اجازت ہے جو کھڑے ہیں میں ان کے لیے چار مصرعے پڑھ دیتا ہوں جو سن کر بیٹھ جائے قسمت پہ ناز کرے اور جو نہ بیٹھے وہ گھر جا کر نبی سے معافی مانگے میں نے کہا مجسم زندگی بیٹھے ہوئے ہیں مجسم زندگی بیٹھے ہوئے ہیں فرشتے بھی سبھی بیٹھے ہوئے ہیں تمہارا بیٹھ جانا ہے ضروری کہ محفل میں نبی بیٹھے ہوئے ہیں جن کا یہ عقیدہ ہے وہ تشریف رکھے میں تین سے چار منٹ کی حاضری ہے اس کے بعد انشاءاللہ مائک بھائی کے حوالے فولاد کا دل پتھر کا جگر سب سارا پارا ہوتا ہے فولاد کا دل پتھر کا جگر سب سارا پارا ہوتا ہے پوری توجہ چاہیے مجھے فولاد کا دل پتھر کا جگر سب سارا پارا ہوتا ہے میں نے پہلا مصرع چار سے پانچ مرتبہ پڑھا مجھے آپ کی طرف سے کو توجہ قدرت کو خاص رسپانس نصیب نہیں ہوا مجھے آپ کی طرف سے تو راج کا محسوس نہیں شکینہ نگلا مصرع اتنا بڑا ہے ساری رات بولو تان چھوٹی پڑ جائے گی مصرع بڑا پڑوں گا میں نے کہا فولاد کا دل پتھر کا جگر سب سارا پارا ہوتا ہے جب نام علی کا لیتے ہیں میدان ہمارا ہوتا ہے جب نام علی کا لیتے ہیں جب نام علی کا لیتے ہیں میدان ہمارا ہوتا ہے جب نام علی کا لیتے ہیں میدان ہمارا ہوتا ہے چھے مصرعے اتنے نئے ہیں کہ پہلی بار پڑھ رہا ہوں کہہ رہا ہوں اجلا ہے ولایت سے پڑھتا ہوں توحید کے اوصاف حمیدہ لکھتا ہوں رسالت کا امامت کا قصیدہ ایسے جہاں آؤ سنو میرا عقیدہ بس طہر میں ایک فیصلہ ایک بات صحیح ہے نہ دوسرا اللہ نہ محمد نہ علی ہے نہ دوسرا اللہ نہ دوسرا اللہ نہ دوسرا اللہ نہ محمد نہ علی ہے دشمنی علی دی عذاب ہوتا ہے دشمنی علی عذاب ہوتا ہے علی نو منہ سواب ہوتا ہے جنو جنو سواب ہوتا ہے ہاتھ چاہ کیا کو زبان دشمنی علی عذاب ہوتا ہے علی نو منہ سواب ہوتا ہے علی دے منکر حقیر ہوتا ہے علی دا نوکر نواب ہوتا ہے علی دا نوکر اور یہاں حکیم عمران راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ شالہ پاک کا واسطے پاک ہوئے شالہ پاک کا واسطے پاک ہوئے نہ سوچ میں پھنگی ہوئے جیڑا پاکہ دا گستاخ ہوئے نہ اینجدہ سنگی ہوئے دل عدب دا آجز مرکز ہوئے روح عشق رنگی ہوئے انہوں مل دیئے ہو بہے دردی جدی اممہ چنگی ہوئے انہوں مل دیئے ہو بہے دردی جدی اممہ چنگی ہوئے دشمنی علی دی عذاب ہوندے علی نو منڈا ثواب ہوندے علی دے منکر حقیر ہوندے علی دا نوکر نواب ہوندے یہاں مجھے ایک کلام کا حکم ہے میں وہ پیش کرتا ہوں پچھلے دن شوکت اسلام جامعہ مسجد سمندری میں پیش کیا دوستوں کا حکم ہے بس اسی کے چند اشعار اور مائک بھائی کے حوالے میں نے کہا آج میری نظم کا آج میری
میری نظم کا عنوان ہے پتھر، جن کے سینے میں پتھر ہے انہیں معافی ہے، جن کے سینے میں دل ہے دل میں نبی کی لال کی الفت ہے تو پھر کہنا پڑے گا سبحان اللہ۔ میں نے کہا آج میری نظم کا عنوان ہے پتھر، بھائی اس پر اللہ توجہ، آج میری نظم کا عنوان ہے پتھر، ہیرا ہے اگر صاحب عرفان ہے پتھر، ذلت کا نشان کہیں زیشان ہے پتھر، ذلت کا نشان کبھی زیشان ہے پتھر۔ میں چوتھا مصرع پڑھتا ہوں، جو بندہ سن کر سمجھ کر نہ بولا یقیناً زخمی طبیعت اور زخمی ہو جائے گی۔ میں گلہ نہ دوں گا لیکن اس بات کا دکھ ضرور ہوگا کہ ایسے باشعور جاگتے چہرے، کھلی آنکھیں اور روشن جبینوں کے سامنے میرے جولوں کا قتل ہو گیا۔ میں نے کہا آج میری نظم کا عنوان ہے پتھر، آج میری نظم کا عنوان ہے پتھر، ہیرا ہے اگر صاحب عرفان ہے پتھر، ذلت کا نشان کبھی زیشان ہے پتھر، حیدر سے عداوت ہے تو انسان ہے پتھر، حیدر سے عداوت ہے، حیدر سے عداوت ہے تو انسان ہے پتھر۔ پتھر کے بھی سینے میں اگر عشق علی ہے پھر تاج کی زینت اسی پتھر کی ڈلی ہے۔ محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی، محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی۔ جعفر قصوری صاحب اور میرے بھائی قبلہ محترم تشریف فرما ہے، میں دوسرا مصرع پڑھ کے اس میں گرا لگانا چاہتا ہوں، جس طرح نعت خوان حضرات یا قال حضرات اپنی بات سمجھانے کے لیے گرا کا سہارا لیتے ہیں، میں بھی گرا لگا رہا ہوں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ میں نے کہا محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی۔ گرا دنیا کے انسانوں سے وہ کتنا بڑا ہے جو صاحب معراج کے دانتوں پہ کھڑا ہے۔ محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی، جنت علی کی ملک ہے کوثر پہ ہے علی، ہر جا علی ملیں گے ندامت بچائیے، ہر جا علی ملیں گے ندامت بچائیے۔ آخری مصرع اور ان لوگوں کے لیے سوالیہ نشان بن کے پڑھنا چاہتا ہوں جو مولا علی کو موضوع بحث بناتے ہیں، انگلی اٹھاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں ان کی عقل معاف ہو گئی، ان کی خرق پہ لالے پڑ گئے۔ میں نے کہا محراب پہ ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ توشے پیغمبر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی، ہر جا علی ملیں گے ندامت بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے، بچنا علی سے ہے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔ کیا بات کہ بولنے والا علی علی بولے، مزہ تو جب ہے کہ گنگا علی علی بولے، مزہ تو جب ہے، مزہ تو جب ہے کہ گنگا علی علی بولے۔ مزہ تمہارے سامنے ہے، تمہارے وہ مصرعے اور حاضری تمام، اور آپ انشاءاللہ اگلے سال تک مزہ لیں گے ان دو مصرعوں کا۔ تمہارے دل میں اگر عشق ابو تراب نہیں، تمہارے دل میں اگر عشق ابو تراب نہیں، پوری توجہ، تمہارے دل میں اگر عشق ابو تراب نہیں، بہت خراب ہے مٹی فقط خراب نہیں، بہت خراب ہے مٹی، بہت خراب ہے مٹی فقط خراب نہیں، بن حب علی فرش پہ بھی رہنا نہ آئے، ارے گنگا تو ہے وہ جس کو علی کہنا نہ آئے۔ دعوت نام دیتا ہوں سرزمین کمالیہ سے خوبصورت آواز، ملک پاکستان کی مصروف آواز، میری مراد جناب قاری جعفر حسین قصوری صاحب سے ہے۔ آپ تشریف لائیں بارگاہ دلائے حضور میں، گل ہے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ ہوئے ڈھیر درود و سونے تے، ہوئے ڈھیر درود و سونے تے، جدا وسطہ شہر مدینہ، اے فلاں وچ خوشبو جڑی ہے، اے فلاں وچ خوشبو جڑی ہے، اے اس دا پاک پسینہ جڑا
چکیا میسا ہویا اودا پارس پار سفینا جیڑا منکر ختم نبوت دا اے او ملعون کمینا تاجدار ختم نبوت جناب قاری جعفر حسین قصوری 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 باب مکرم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.